والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال النواس بن سمعان الأنصاري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ضرب الله عز وجل مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سور فيه أبواب مفتحة وعلى الأبواب السطور مرفعة وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تعوجوا. وداع يدعو من فوق الصراط، فإذا أراد أحد فتح شيء من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتحه، فإنك إن تفتحه تلجه. فالصراط الإسلام، والسطور حدود الله عز وجل، والأبواب المفتحة محارم الله عز وجل، وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله تعالى، والداعي من فوقه كأنه يعني الصراط واعظ الله عز وجل في قلب كل مسلم. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين عن يمينه وخط خطين عن يساره، ثم وضع يده في الخط الاوسط فقال: هذا سبيل الله. ثم تلا هذه الآية: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. یہ دو احادیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. ان دو احادیث میں صراط مستقیم کی مثالیں بیان کی گئی ہیں، اور مثالوں کے ذریعے صراط مستقیم کو سمجھایا گیا ہے. اسلام کو صراط مستقیم کہتے ہیں اس لیے کہ اسلام ایک عملی دین ہے. کچھ لوگ اسلام کو، قرآن کو، سیرت رسول کو، سنت رسول کو صرف کہیں مطالعے کی میز اور کرسی پر بیٹھ کر اس کو سمجھنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ مطالعے کی کرسی پر بیٹھ کر سمجھنے کی چیزیں نہیں، یہ چل کر اور عمل میں لا کر سمجھنے کی چیزیں. قرآن کو صراط مستقیم کہا گیا ہے. صراط رستے کو کہتے ہیں، رستہ چلنے کے لیے ہوتا ہے. رستوں سے واقفیت اس وقت ہوتی ہے جب آپ اس پہ چل کر نکلیں، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ رستہ کون سا ہے، رستے کی دشواریاں کیا ہیں، اور رستے کے اتار چڑھاؤ اور نشیب و فراز کیا ہے. اس کے نشیب و فراز، اس کے اتار چڑھاؤ، اس کی دشواریوں، اس کے فائدے تو آپ تب سمجھیں گے جب آپ اس راستے پر چل پڑیں. ہمیشہ اسلام کو صراط مستقیم، قرآن میں بار بار اہدنا الصراط المستقیم وھذا صراط ربک مستقیما، تو صراط مستقیم سے تعبیر اسی لیے کیا گیا ہے کہ یہ کر کے دکھانے کی چیز ہے. قرآن بھی اسی طرح کی کتاب ہے. قرآن وہ کتاب ہے جس کو آپ صرف مطالعے کے زور سے، کتابوں کے زور سے نہیں سمجھ سکتے جب تک آپ اس راستے پر روانہ نہ ہو جائیں جس راستے کے مختلف نشیب و فراز بدر اور خود اور طائف اور بنین سے ہوتے ہوئے آگے گزرتے ہیں. جب تک یہ مراحل نہ ہیں آپ کو ان باتوں کا علم نہیں ہوگا. جب تک آپ خود بدر اور خود جیسے مراحل سے نہیں گزریں گے تو آپ کو بدر اور خود کی سمجھ نہیں آئے. جب آپ خود طائف اور مکے کے مراحل سے نہیں گزریں گے تو آپ کو طائف اور مکے کی باتوں اور سیرتوں اور سنتوں کی سمجھ نہیں آئے گی. وہ سمجھ تب آئے گی جب آپ خود اس راستے سے گزریں گے اور دل کے دروازے اس وقت واہ ہو جائیں گے، اللہ کی طرف سے ہدایت اور رہنمائی اس وقت ملے گی.
جب آپ اس رستے پر جائیں گے اور ان مراحل سے گزریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے آئے گی. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین. اور جو لوگ ہمارے رستے میں اور ہماری رضا کے لیے جدوجہد کرتے ہیں اور جہاد کرتے ہیں, دشمنوں سے لڑتے ہیں, دشمنوں سے مقابلہ کرتے ہیں, لنہدینہم سبلنا, ہم ان کو اپنے رستوں کی ہدایت دیتے رہیں گے, بتاتے رہیں گے کہ اس رستے کی بجائے اب اس رستے پر جاؤ, ایسے جاؤ, اس انداز سے جاؤ. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اور اللہ تعالیٰ کی معیت ان لوگوں کے ساتھ ہے جو سنت پر عمل کرنے والے ہیں, جو اخلاص کے ساتھ سنت پر عمل کرنے والے ہیں. سنت بھی الطریقۃ المسلوکۃ فی الدین کا نام ہے, الطریقۃ المسلوکۃ فی الدین, وہ رستہ دین میں جس پر چلنے کے لیے کہا گیا ہے, وہ رستہ جو دین کے حوالے سے اس پر چلنے کی طرف لوگوں کو متوجہ کیا گیا, لوگوں کو کہا گیا ہے, حکم دیا گیا ہے کہ اسی رستے پر چلو. تو سنت بھی راستہ ہے, صراط مستقیم بھی راستہ ہے. سب سے پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ذہن میں رکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثالوں کے ذریعے, تفصیلات کے ذریعے بھی لوگوں کو سمجھاتے تھے. مثال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک بات جو صرف ذہنی اور فکری قسم کی بات, عقلی قسم کی بات ہوتی ہے, اس کو سمجھنا اور سمجھانا آسان ہو جاتا ہے اگر اس کے لیے کوئی عملی مثال دی جائے. اور عملی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے دیا کرتے تھے کہ یہ چیزیں ہیں عملی. ابھی ہم نے اپنے صراط مستقیم کی بات کی, یہ فکری باتیں صرف نہیں ہیں, یہاں تو توحید اور شرک بھی عملی چیزیں ہیں. توحید پر آپ عمل کریں گے تو آپ کے توحید پر ایمان لانے کے بعد آپ کو کہا جا رہا ہے کہ اس توحید پہ یہ عمل کی بات ہے. اب اللہ تعالیٰ کو آپ نے خالق, مالک اور حاکم تسلیم کر دیا تو آپ اس کے مطابق اپنی زندگی ڈالو, بدلو اپنی زندگی. آخرت پر تم عقیدہ رکھتے ہو تو لوگ کہیں گے کہ بھئی آخرت پر عقیدہ, یہ تو صرف عقیدہ ہی ہے, اس میں عمل کی کون سی بات ہے؟ لیکن اس میں عمل کی کئی باتیں ہیں. آخرت پر عقیدہ رکھنے والا اور آخرت سے انکار کرنے والا, دونوں کی زندگی الگ الگ ہوتی ہے, دونوں زندگی کی ترجیحات الگ ہوتی ہیں, طریقے الگ ہوتے ہیں, ان کا طرز عمل الگ ہوتا ہے. جو لوگ آخرت پر ایمان رکھتے ہیں ان کا طرز عمل ان لوگوں سے بالکل الگ ہوتا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہو جاتا ہے. تو مثالوں کے ذریعے سمجھانے سے مطلب ہے. اب جو لوگ مثالوں سے سمجھنے کی بجائے اور بھی کچھ عملی چیزوں کے محتاج ہوتے ہیں, ان کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح بورڈ پر پرائمری کے اسکول کے بچوں کے لیے بورڈ پر نشانات لگائے جاتے ہیں اور ان کے لیے لکیریں کھینچی جاتی ہیں, اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سمجھانے کے لیے کبھی کبھی اس طرح کی لکیریں بھی کھینچی. تو گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار طریقوں سے لوگوں کو سمجھایا, فہم و عقل اور بصیرت کو اپیل کر کے وہ جو خالص علمی باتیں ہیں وہ لوگوں کے ذہن میں اتاری, ان علمی باتوں کو مزید پختہ کرنے کے لیے مثالیں دیں, اور مثالیں دینے کے بعد اس کے لیے اس کو عملی طور پر سمجھانے کی کوشش کی, لکیریں کھینچ کر اور نشانات لگا لگا کر لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی. اور چوتھی بات جو بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کو اس انداز سے سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ عملی چیز ہے. اسلام کو صراط مستقیم کہا, سنت کو سنت کہا. یہ نام اس لیے رکھوائے گئے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اسلام صرف ایک فکری اور ذہنی اس تفریحی طبع کا نام نہیں ہے کہ کچھ ذہنی چیزیں, کچھ فکری چیزیں, کچھ فلسفے دماغ میں ڈالے جائیں اور عمل سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو. نہیں, اسلام سر تاپا عملی دین, عملی دین. یہاں پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بیان کی ہے, مثال پیش کی ہے, اور اس کی طرف رسول اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول اللہ کی طرف اس کی نسبت کی ہے کہ یہ مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیان فرمائی. ضرب اللہ عز و جل مثلا صراطا مستقیما,
اللہ رب العالمین نے صراط مستقیم کی ایک مثال بیان فرمائی. وہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایک حدیث قدسی ہے جس میں نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مثال بیان فرمائی. قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی. ضرب اللہ مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء وهو كلب على الله. صراط مستقیم کی مثال ایک سیدھا رستہ ہے. مثلا اللہ نے ایک مثال بیان کی, وہ مثال کیا ہے؟ صراط مستقیم ایک سیدھا رستہ ہے. وعلى جنبتي الصراط سور, رستے کے دونوں طرف دیواریں, سیدھا رستہ جاتا ہے اور رستے کے دونوں دائیں بائیں دیواریں. فیہ ابواب مفتحۃ, دیواروں کے اندر دروازے ہیں اور دروازے کھلے ہوئے. وعلی الابواب السطور برخات, اور دروازوں پر پردے لٹکے ہوئے. دروازے تو کھلے ہیں لیکن دروازوں کے اوپر پردے لٹکے ہوئے. وعلی باب الصراط داعٍ, اور دروازے رستے کے دروازے کے اوپر ایک دعوت دینے والا ہے, ایک داعی ہے, ایک بلانے والا ہے جو بلاوا دیتا ہے. یقول, وہ کہتا ہے, یا ایہا الناس, اے لوگو, ادخل الصراط جمیعا, سب کے سب اس رستے پہ داخل ہو جاؤ, سب کے سب اس رستے پر چل پڑو. جمیعا سب کے سب, سارے جمع ہو کر اسی رستے پہ جاؤ. ولا توجہ, اور ادھر ادھر ٹیڑھے مت ہو جاؤ, ادھر ادھر مت دیکھو. سیدھے رستہ ہے اور سیدھے رستے کے ارد گرد دیواریں ہیں اور دیواروں کے اندر دروازے ہیں, دروازوں پر پردے لٹکے ہوئے ہیں, لیکن تم نے ادھر ادھر دیکھنا نہیں, تم نے سیدھا اسی رستے پر جانا. وداعٍ یدعو من فوق الصراط, اور ایک دوسرا داعی ہے جو رستے کے اوپر سے وہ بھی بلاوا دیتا ہے, وہ بھی ایک آواز دیتا ہے, آواز لگاتا ہے. فَإِذَا أَرَادَ فَتْحَ شَيْءٍ مِنْ تِلْكَ الْأَبْوَابِ, رستے پہ جاتے ہوئے لوگ جب ان دروازوں میں سے کسی دروازے کو کھولنا چاہتا ہے یا اس کے پردے کو ہٹانا چاہتا ہے اور پردے کے پیچھے جانچنا چاہتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہے, کبھی کبھی رستے جاتے ہوئے لوگ ادھر ادھر دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہے, ادھر کیا ہے, اوپر دیکھتے ہیں, نیچے دیکھتے ہیں, یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ ادھر ادھر مت دیکھ, سیدھا جاؤ. لیکن اگر کوئی یہاں پہ دیکھنا شروع کر دے اور کوئی پردہ ہٹا کے اندر جانچنا شروع کر دے تو ادھر سے ایک آواز آتی ہے, من فوق الصراط, رستے کے اوپر سے. فَإِذَا أَرَادَ فَتْحَ شَيْءٍ مِّن تِلْكَ الْأَبْوَابِ, جب کوئی شخص رستے جاتے ہوئے ان دروازوں میں سے کسی دروازے کے اندر جھانکنا چاہتا ہے اور پردے کو ہٹانا چاہتا ہے, قَالَ, تو ادھر سے آواز آتی ہے, وہ کہتا ہے, وَيْحَكَ وَيْحَكَ, فَارْنَشُوِيَ, جس طرح پشتوں میں کہتے ہیں وَيْحَكَ, کہیں برباد نہ ہو جاؤ, وَيْحَكَ, خراب ہو جاؤ گے, برباد ہو جاؤ گے. لَا تَفْتَحْهُ, اس پردے کو مت ہٹاؤ, اس کے اندر مت جھانکو, اس کے اندر مت جھانکو. فَإِنَّكَ إِن تَفْتَحْهُ, اس لیے کہ اگر تم نے اس پردے کو ہٹایا اور اندر تم نے جھانکا تو تلج ہو, تم پھر اس کے بغیر نہیں رہو گے کہ وہاں پہ اندر جاؤ گے, داخل ہو جاؤ گے, اور اگر تم اندر داخل ہو جاؤ گے تو تباہ ہو جاؤ گے. وہ پردہ ہٹانا اور اس کے اندر جھانکنا ہی اس بات کی وہ ہے کہ دلیل ہے کہ وہاں پہ تم ضرور جاؤ گے, پھر وہاں پہ تم ضرور برباد ہو جاؤ گے, اندر چلے جاؤ گے اور صراط مستقیم چھوڑ دو گے. اب یہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مثال پیش کی تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح بھی فرمائی. تشریح اس طرح فرمائی کہ فالصراط الاسلام, یہ سیدھا رستہ جس کی مثال دی گئی ہے کہ ایک سیدھا رستہ ہے, تو یہ سیدھا رستہ اسلام ہے. والسور والسطور, والسور حدود اللہ, سطور کی بجائے سور کا لفظ, والسور, ادھر ادھر رستے کے دائیں اور بائیں جانب جو دیواریں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں,
تلك حدود الله فلا تعتدوها. رستے پر دیوار اس لیے چنے گئے ہیں کہ آپ رستہ چن کر اس دیوار کے آگے نہ جاؤ، جس طرح موٹر وے پر پیلی لکیریں ہوتی ہیں. تو آپ گاڑی چلائیں گے، درمیان میں جتنی بھی آپ کے لیے لائنیں بنائی گئی ہیں ان لائنوں میں آپ جائیں، لیکن جو پیلی لکیر ہے اس کے پار آپ کو جانا نہیں چاہیے. اس کے پار جانا آپ کے لیے نقصان دہ ہے، وہ قانونی خلاف ورزی ہے، آپ جرمانہ ہو جائیں. پیلی لکیر کے اس طرف اور پیلی لکیر کے اس طرف آپ نے نہیں جانا، پیلی لکیر کے اندر اندر آپ نے جانا ہے، یہ حدود ہے. تو یہاں بھی یہ دیواریں حدود ہیں، تلک حدود اللہ فلا تعتدوها، اور دیواریں چنی گئی ہیں، صرف لکیریں نہیں کھینچی گئی ہیں، دیواریں چنی گئی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ دیوار پر چڑھنا یہ بغیر اس کے نہیں ہو سکتا کہ آدمی نے خواہ مخواہ خلاف ورزی کی قسم کھائی ہو اور اس نے تہیہ کیا ہو، اس نے قصد اور ارادہ کیا ہو. لکیر پر تو کبھی آدمی غلطی سے بھی ادھر ادھر ہو جاتا ہے، لیکن دیواریں چنی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ الحلال بین والحرام بین، حلال اور حرام کو بالکل واضح کر کے سمجھایا گیا ہے، اس میں کوئی اشتباہ نہیں ہے. اشتباہ ان چیزوں میں ہے، وہ قطعی حرام نہیں ہے لیکن وہ حرام کا ذریعہ ہے، ان سے بھی بچنا چاہیے. لیکن جو قطعی حرام ہے وہ واضح ہے، اس میں کوئی اشتباہ نہیں. سیدھا رستہ یہ اسلام کی مثال ہے. رستے کے دائیں جانب اور بائیں جانب دیواریں یہ محرمات کی مثالیں ہیں، کہ یہاں پہ یہ حرام چیزیں ہیں، ادھر مت پٹکو. والابواب المفتحة محارم اللہ، اور دیواروں کے اندر جو دروازے بنے ہوئے ہیں اور دروازے کھلے ہوئے ہیں لیکن دروازوں کے اوپر پردے لٹکے ہوئے ہیں، تو یہ محارم اللہ ہے. جو اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، ان دروازوں سے ان حدود کو توڑا جاتا ہے، ان دروازوں سے داخل ہو کر ان محارم کا ارتکاب کیا جاتا ہے، اسی لیے اس پر پردے ڈالے گئے لیکن دروازے کھلے رکھے گئے ہیں. اگر دروازے بند کیے گئے اور ان کو تالے لگے ہوئے تھے تو پھر کوئی چاہتا بھی تو نہ جا سکتا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دروازے کھلے. آپ کہیں گے کہ دروازے بند کیوں نہیں، بند کیوں؟ تو اس کا مطلب یہ کہ دروازے پھر ہیں کیوں؟ اگر دروازوں کو تالے لگے ہوئے ہیں تو پھر دروازے بنانے کا مطلب کیا ہے؟ دروازے بنانے کا مطلب تو یہی ہے کہ جو کوئی اپنی مرضی سے جانا چاہے تو جائے، لیکن دروازے پر پردے لٹکے ہوئے ہیں کہ راستہ سیدھا نظر آ رہا ہے، ادھر ادھر دیکھنے کی بجائے آپ سیدھا نہیں کیوں جاتے؟ آپ کو سیدھا جانا چاہیے، جبکہ ایک دائی ادھر سے بھی بلا رہا ہے، ایک دوسرا دائی رستے کے آخری سرے پر بھی کھڑا ہے اور دروازوں کے اوپر بھی کھڑا ہے. دو دائی ہیں، دو بلانے والے ہیں، وہ بار بار تجھے بلا رہے ہیں کہ ادھر مت دیکھ. ایک کہہ رہا ہے سیدھے رستے پر جاؤ، دوسرا کہہ رہا ہے دروازوں کے پردے نہ ہٹاؤ، وہاں پہ اندر نہ جھانکو، اور دروازوں کے اوپر پردے پڑے ہیں. بار بار آپ کو بلایا جا رہا ہے کہ نہیں آگے جاؤ، ادھر ادھر مت دیکھو. دروازے کھلے ہیں، آزمائش ہے، لیکن پردے لٹکے ہوئے ہیں تاکہ اگر آپ کو اس کے اندر جانا بھی چاہیں تو آپ کو ایک عمل کے ذریعے، آپ یہ نہ کہیں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. نہیں، جب آپ دروازہ کھولنے کے لیے اٹھیں گے اور آپ پردہ ہٹائیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ ارادتاً یہ کام کرنا چاہتے ہیں، ان دو دائیوں کی بات کو آپ اگنور اور نظر انداز کرنا چاہتے ہیں. جو کہتا ہے سیدھا جاؤ، اس کی بات کو تم بھی نظر انداز کرتے ہو، اور جو کہتا ہے کہ ان پردوں کے پیچھے مت جھانکو ورنہ اندر داخل ہو جاؤ گے، برباد ہو جاؤ گے، اس کی بات کو بھی تم نظر انداز کر دیتے ہو اور ایک عمل کے ذریعے اس دروازے کے پردے کو ہٹاتے ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر تم برباد ہونا چاہتے ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کی مشیت ہی یہی ہے کہ اگر تم بربادی کے رستے پر جانا چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ تو تمہیں روکتا نہیں. والسور حدود اللہ عز و جل، یہ دیواریں اللہ تعالیٰ کے حدود ہیں. والابواب المفتحة محارم اللہ عز و جل، اور جو دروازے کھلے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے محارم ہیں، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہیں. وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله تعالى، اور رستے کے سرے پر جو بلانے والا ہے وہ مثال ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید کی. قرآن مجید تجھے بلا رہا ہے کہ سیدھے رستے پر آ جاؤ. والداعي من فوقه، اور جو رستے کے اوپر جو دعوت دینے والا ہے وہ کون ہے؟ واعظ اللہ عز و جل فی قلب کل مسلم
وہ ہر مسلمان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا وہ خوف ہے جو بیدار دل کے اندر، قلب سلیم کے اندر، ایک صحت مند دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا جو خوف ہے، یہ دونوں چیزیں انسان کو اس بات کی طرف دعوت دیتے ہیں کہ گناہوں کی طرف مت جا اور سیدھے رستے پر چلتے رہو۔ اب اس حدیث کے اندر ایک کو سمجھانے کے لیے بہت بہترین منظر کشی کی گئی، الفاظ کے اندر منظر کشی۔ لوگ تصویروں کے کہتے ہیں کہ تصویروں کے ذریعے سمجھانا یہ بہت درست طریقہ ہے تعلیم، حالانکہ وہ بہت غلط طریقہ، انتہائی غلط طریقہ ہے سمجھانے کا۔ اس سے آدمی مادہ پرست بن جاتا ہے، مومن نہیں بن جاتا۔ آپ خود اس کے ایمان کے راستے کو روک رہے ہیں کہ اگر آپ تصویروں کے ذریعے بچوں کو سمجھانا چاہتے ہیں، وہ ہر چیز کی تصویر مانگے گی، پھر آپ آخرت کی بات سمجھائیں گے تو وہ کہیں گے کہ ہاں سر جی آخرت کی بھی کوئی تصویر بنا لیں نا، قیامت کی بھی کوئی تصویر بنا لیں، پھر جنت اور جہنم کی بھی کوئی تصویر بنا لیں، پھر آگے سے وہ کہے گا کہ ملائک کی بھی کوئی تصویر بنا لیں، پھر آگے سے اس کا مطالبہ ہوگا کہ عرش کی بھی کوئی تصویر بنا لیں۔ تو آپ کس کس کی تصویر بنا کے دیں گے ان کو اپنی طرف سے، خود بھی گمراہ ہو جائیں گے اور بچوں کو بھی گمراہ کر دیں گے۔ تصویر کی بجائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کا انداز ہے منظر کشی کرنا، کہ منظر کو ایک ایسے انداز میں، الفاظ میں ایسے مناظر بنائے جائیں کہ آدمی دیکھے کہ بالکل میں تو ایک چیز دیکھ رہا ہوں۔ ایک مثال، جس طرح یہ مثال بیان کی گئی، ہر شخص سمجھ سکتا ہے کہ دیکھے، اگر وہ درست طریقے سے وہ سمجھنا چاہے تو سمجھ جاتا ہے کہ اسلام کی صراط مستقیم کی مثال کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ پھر اس میں دوسری بات جو اہم ہے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی بھی ایک آواز ہے، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب نذیر ہے۔ قرآن میں جو بار بار فرمایا گیا الم یاتکم نذیر، لیکن قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نذیر اور منذر کہا گیا ہے، انما انت منذر، انما انت منذر ولکل قوم ہاد، انما انت نذیر بشیرا و نذیرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بشیر اور نذیر اور منذر کہا گیا ہے، لیکن نذیر قرآن کو بھی کہا گیا ہے۔ کلما القی فیہا فوج سالہم خزنتہا الم یاتکم نذیر، جب جہنم میں کچھ لوگوں کو ڈالا جائے گا تو جہنم کے داروغے اس سے پوچھیں گے کہ جہنم کیوں آئے ہو، الم یاتکم نذیر، تمہیں کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، سمجھانے والا نہیں ملا تھا؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر، ہاں نذیر تو آیا تھا، ڈرانے والا تو آیا تھا، فقط ذبنا، ہم نے کہا یہ جھوٹ بولتا ہے۔ وقلنا ما نزل اللہ من شيء، پتہ چلا کہ ما نزل اللہ من شيء سے کہ یہاں نذیر سے مراد قرآن ہے۔ قرآن پہنچ گیا ہے دنیا میں، کوئی عذر معذرت کسی کی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ قرآن نہیں پہنچا۔ اس بات سے آپ بے غم ہو جائیں، اپنے حصے کا کام کرتے رہیں، لیکن یہ آپ اپنے دماغ میں یہ بات نہ رکھیں کہ قیامت کے دن کو یہ بھی کہے گا کہ ہمیں قرآن نہیں پہنچا۔ قرآن ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، 900,000 سال تک تو قرآن نے پوری دنیا پر اسلام نے حکومت کی ہے، اب کون سی ڈھکی چھپی بات ہے؟ تم کن لوگوں کی بات کرتے ہو، کہتے ہیں لوگوں نے قرآن کو پتہ نہیں ہے اور قرآن نہیں سمجھا۔ ٹھیک ہے کچھ لوگ ایسے ہوں گے اور کچھ ایسے بھی ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں میں کچھ لوگ ہیں جو مسلسل سمجھا رہے ہیں لوگوں کو، مسلسل بتا رہے ہیں لوگوں کو، ایسی بات نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ سمجھنے کی بات ہے کہ نذیر سے مراد ہے قرآن مجید۔ تو ایک دعوت دینے والا خاموش، جس طرح دوسری حدیث میں ہے کہ دو نصیحت کرنے والے ہیں، ان کی نصیحتوں پر کان دھرو، کان لگا کے سنو ان کی بات کو۔ ایک نصیحت کرنے والا باتیں کرتا ہے اور دوسرا نصیحت کرنے والا خاموش ہے۔ نصیحت کرنے والا جو بات کر کے نصیحت کرتا ہے وہ قرآن ہے، اور خاموش نصیحت کرنے والی چیز کیا ہے؟ وہ موت ہے۔ بس ان دو نصیحت کرنے والوں کے ایک خاموشی کے انداز سے نصیحت کرتے ہیں، بات نہیں کرتے، آپ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، جنازے اٹھاتے ہیں، قبریں کھودتے ہیں، جنازے پڑھتے ہیں، موت فوتی کی خبریں سنتے ہیں، جنازوں میں جاتے ہیں، فاتحے پڑھتے ہیں، جلاسے دیتے ہیں لوگوں کو، یہ خاموش دعوت ہے موت کی، موت کی دعوت ہے۔ یہ دنیا فانی ہے، یہ اصل زندگی نہیں ہے، ایک اور زندگی آنے والی ہے، یہ اس کا ایک رستہ ہے۔ اور ایک دوسرا جو بات کرنے والا ہے، نصیحت کرنے والا، وہ قرآن ہے۔ قرآن سر سر ہوتا ہے، وہ بات کر رہا ہے، کلام اللہ ہے، وہ
پڑھنے، تلاوت کرنے، سمجھنے، سمجھانے، بیان کرنے کی چیز ہے، پہلی بات ہے. دوسری بات یہ کہ ایک دوسرا دائی بھی ہونا چاہیے، ایک دوسرا دائی. وہ دوسرا دائی کون ہے؟ وہ خود ہمارا اپنا کام ہے کہ ہم اپنے دل کو قرآن کے نور سے ایسا منور کر دے کہ وہ دل وہ نفس لوامہ بن جائے. اگر ہم کوئی غلط کام کرتے رہے تو باہر سے ملامت آنے کی بجائے خود ہمارے دل کے اندر سے ایک آواز اٹھے کہ نہیں نہیں یہ نہ کرو. یہاں پہ اس حدیث کے اندر یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمان کے دل کے اندر اس کو حدیث میں واعظ کا لفظ ہے، واعظ اللہ فی قلب کل مسلم، واعظ اللہ فی قلب کل مسلم. مسلمان کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک واعظ کا تقرر کیا گیا ہے. وہ واعظ کا تقرر وہی نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ ہے کہ اپنے دل کی ایسی صفائی کی جائے، اس کو ایسا منور کیا جائے، اس کو اتنی روشنی دی جائے، قرآن کی روشنی، ایمان کی روشنی، اللہ تعالیٰ پر اعتماد کی روشنی، توحید کی روشنی، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کی روشنی، ایسی روشنی اپنے دل کو دی جائے کہ اس کے اندر پھر ایک واعظ بالکل ایک بیدار واعظ، اس طرح اقبال فرماتے ہیں دل بیدار پیدا کر کہ دل خوابیدہ ہے جب تک نہ تیری ضرب ہے کاری نہ میری ضرب ہے کاری. ہماری ضرب ہے کیوں کاری نہیں ہے، بلکہ ضرب اصل سے ہے ہی نہیں، اور اگر ہوئے ہیں کبھی ادھر ادھر کی تو وہ کاری نہیں ہے، اس لیے کہ وہ دل بیدار نہیں. دل بیدار ہو، اور دل کی بیداری کا مطلب یہ ہے کہ وہ حساس دل ہو، وہ ایسا دل ہو جو گناہ اور ثواب کے فرق کو سمجھ سکے. یہی تقویٰ ہے، یہی تقویٰ. قرآن نے دوسری جگہ جو فرمایا بالکل ابتدائی صورت میں کہ حدل للمتقین ہے، تو متقین کا ایک مطلب یہی ہے کہ جو بچانا چاہتے ہیں اپنے آپ کو، بچنا چاہتے ہیں گناہوں سے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے. تو بچنا، جس آدمی جس چیز سے بچنا چاہتے ہیں تو کم از کم اس کے دل میں یہ بات ہوتی ہے کہ کچھ چیزیں غلط ہیں، کچھ چیزیں برباد کرنے والی ہیں، تباہ کرنے والی ہیں، ان سے بچا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسا دل ہے جس کے اندر برائی اور اچھائی کے درمیان ایک تمیز ہے، وہ تمیز سے آری نہیں ہے. سب سے پہلے تو ایسے دل کی بات قرآن کرتا ہے، اور قرآن اس دل پہ اثر کرتا ہے جو نیکی اور برائی کے درمیان تمیز سے آری نہ ہو، بلکہ اس تمیز کا قائل ہو. پھر اس تمیز کی بنیاد پر اس نے اپنے دل کی ایسی آبیاری کی ہو اور ایسی تربیت کی ہو کہ وہ بالکل ایک بیدار دل ہو. قرآن جہاں سورۃ اعراف میں کہ جب کوئی غلطی کر جاتے ہیں، جب کوئی غلطی فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، ٹھیک ہے کسی وقت غلطی کر جاتے ہیں لیکن فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، غلطی کرنے کے بعد فوراً وہ سمجھ جاتے ہیں، ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں کہ یہ کیا ہو، یہ تو غلط بات ہو، یہ تو ہم نے غلط فیصلہ کیا، یہ تو ہم غلط طرف جا رہے ہیں. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مومن جو ہے وہ غلط رستے پر نہیں جا سکے گا، نہیں، کبھی غلط رستے پر بھی جاتا ہے، کبھی اس کا قدم غلط بھی اٹھتا ہے، کبھی وہ گناہ بھی کرتا ہے، کبھی وہ زبان سے بھی غلط بات نکال سکتا ہے، کبھی ان کے عمل میں بھی غلطی کر سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ غلطی کر جائے اور اسے پتہ ہی نہ چلے کہ میں نے غلطی کی، نہیں، فوراً اپنی غلطی پر متنبہ ہو جاتا ہے، فوراً اپنی غلطی پر متنبہ ہو جاتا ہے. وَإِخْوَانُهُمْ يَمُدُّونَهُمْ فِي الْغَيِّ ثُمَّ لَا يُقْصِرُونَ، دوسرے لوگ ان کو تو شیطان بس بھٹکاتے رہتے، ان کو یہ موقع ہی نہیں دیتے کہ وہ اپنی غلطی پر نظر ثانی کریں، وہ اپنی غلطی کو سمجھ جائیں کہ ہم سے بھی کوئی غلطی ہو گئی. لیکن مومن ایسا نہیں ہوتا، مومن سے غلطی ہو بھی جاتی ہے لیکن مومن غلطی کو سمجھتا ہے کہ ہاں یہ غلطی ہو گئی، اس کے ایمان کی روشنی کی بنیاد. تو یہاں بھی یہ دو باتیں، قرآن کی دعوت پر بھی کان لگا کے اس کو سننا چاہیے، اور اپنے دل کو بھی قرآن کی دعوت کے نتیجے میں اتنا بیدار رکھنا چاہیے کہ دل کی آواز بھی قرآن کی آواز کے ساتھ ہو. کہ قرآن جس طرح کہتا ہے دل اس کی مدد کرتا ہے، دل اس کی آواز میں آواز ملاتا ہے، اور اگر دل کی آواز اس کی آواز سے الگ کوئی آواز ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ ٹھیک ہے رستے جائیں گے لیکن شاید چلتے چلتے کسی دوسری جگہ بھٹک جائیں گے، کسی ایسے دروازے کو کھولیں گے جہاں پہ آپ واپسی کی امید بھی نہ کر سکیں. یہ دونوں باتیں ضروری ہیں. دوسری مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی ہے
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے, جابر بھی صحابی ہے, عبداللہ بھی صحابی. کنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, پاس تھے, مجلس میں تھے. فخط تخطن تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا, لیکن نبوت ملنے کے بعد لوگوں کے سمجھانے کے لیے تمام وسائل اور ذرائع استعمال کرتے ہیں. یہ جو منظر کشی کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہونے سے پہلے کوئی بڑے خطیب تھے, ایسے خطبے لیتے تھے کہ لوگوں کے دل اپنی مٹھی میں لیتے تھے. نہیں, کوئی خطبہ ہی نہیں دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ نبوت کی دلیل ہے. اور اب دیکھے لوگوں کو سمجھانے کے لیے لکیریں کھینچتے ہیں, لکیریں کھینچنے کے ذریعے لوگوں کو سمجھاتے ہیں. سادہ سادہ وخط خطین عن یمینہ, اور دو لکیریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنیادی جو اصل لکیر تھی, اصل جو خط تھا, اس کے دائیں جانب بھی دو لکیریں کھینچی اور بائیں جانب بھی دو لکیریں کھینچی. وخط خطین عن یساری ثم وضع یده فی الخط الاوسط, اس درمیان والے خط پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ رکھا. وقال, فرمایا, ھذا سبیل اللہ, ان ٹیڑوں ادھر ادھر کے رستوں اور پگڈنڈیوں کے درمیان یہ سیدھا رستہ, یہ اللہ تعالیٰ کا رستہ ہے. اور یہ ادھر ادھر کے رستے یہ شیطانی رستے ہیں. اور پھر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ الانعام کی یہ آیت تلاوت کی کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہ میرا سیدھا رستہ ہے, فَاتَّبِعُوهُ, اسی کے پیچھے چلو, اسی کو فالو کرو, اسی پر چلتے رہو. ولا تتبعوا السبل, اور اس رستے کے ادھر ادھر جو رستے ہیں, دائیں بائیں جو رستے ہیں, ان رستوں کا اتباع نہ کرو. رستے ہیں, یہ نہیں کہ رستے نہیں ہیں. کہتے ہیں یار جی یہ بھی تو رستہ ہے. بھائی ہم نے کب کہا کہ رستہ نہیں ہے؟ رستہ ہے, لیکن وہ رستہ غلط کی طرف جا رہا ہے, وہ ٹیڑھا رستہ ہے. ولا تتبعوا السبل, ادھر ادھر کی پگڈنڈیوں پر مت چلو. تفرق بكم عن سبيله, اس لیے کہ وہاں پہ چلو گے تو پھر سیدھے رستے پر نہیں رہو گے, اور ڈنڈی پر چلو گے تو صراط مستقیم کو چھوڑ کر پر ڈنڈی پر چل پڑو گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پر ڈنڈی پر بھی چلتے پر چلتے رہو اور صراط مستقیم جہاں بھی جاتا ہے وہاں بھی پہنچو. ان خطوط کے اندر تو یہ دائیں اور بائیں طرف کے جو رستے ہیں یہ تو بالکل ایک طرف اور دوسری طرف نکل پڑنے والے ہیں, لیکن صراط مستقیم کے ایک نقطے سے اگر آپ ایک رستے کی بجائے دو رستے نکالیں تو دو رستے بھی ایک جگہ پہ نہیں پہنچ سکیں گے, لازماً اس میں کوئی بودھ ہوگا اور بودھ بڑھتا جائے گا. ایک نقطے سے دو رستے آپ نکالیں گے تو ظاہر ہے کہ وہ دو رستے پر ان کے درمیان جو بودھ ہوگا وہ بودھ بڑھتا جائے گا. اس طرح آپ آگے جائیں گے تو اس دونوں کے رخ بالکل دوسری طرف, ایک کا رخ ایک طرف ہوگا تو دوسری کا رخ, اور درمیان میں جو فاصلہ ہوگا وہ بڑھتا جائے گا, تو یہ نہیں ہو سکتا. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ, یہاں پہ شاید اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو کہ صراط مستقیم جو ہے سیدھا رستہ, یہ انبیاء کا اللہ تعالیٰ کا رستہ ہے جس کے سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء بھیجے, اور یہ جو ٹیڑھے ویڑھے راستے ہیں یہ رستے بھی اسی سیدھے رستے سے نکلے ہوئے ہیں. آپ کہیں گے کہ سیدھے رستے سے نکلے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں سیدھے رستے سے نکلے ہوئے ہیں لیکن سیدھے رستے ہیں نہیں, سیدھا رستہ پھر وہی ہو, رستے اس سے نکلے ہیں. نکلے کیوں ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیڑھے رستوں والوں کے پاس بھی اگر کچھ چیزیں آپ کو پسند آ گئی تو وہ پسند کی ہوئی چیزیں انسانی فطرت و انسانی مزاج کے مطابق چیزیں, کچھ اچھے اخلاق والی چیزیں, کچھ حقوق کی ادائیگی والی چیزیں, وہ انہوں نے کہاں سے سیکھے ہیں؟ وہ ٹیڑھے رستے کے اندر خود اپنے طور پر نہیں آئے, وہ اسی سیدھے رستے سے انہوں نے لیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی دانش کے مطابق سیدھے رستے سے کچھ چیزیں لے کر پھر اپنا کام چلانے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو وہاں پہ کچھ اچھائی ہے, کچھ اچھائی ہمارے پاس بھی ہے. تو وہ کچھ اچھائیوں کے ذریعے وہ آپ کو اپنی برائیوں کی طرف لے جاتے ہیں. اس کی مثال تو بالکل ایسی ہے کہ آپ کو ایک ڈاکٹر نے ایک نسخہ لکھا اور آپ اس میں سے کسی چیز کو, کسی دوائی اور کوئی دوائی, اس کا ذائقہ آپ کو پسند آیا, اس کا نام آپ کو پسند آیا, وہ جس
हाँ कागज में उसको कूट किया गया है, वो कागज आपको पसंद आ गया किसी तरीके से, और आपने उसमें से निकाल करके देखे नहीं, बस ये भी उसी से, ये भी उसी का रास्ता है, ये उसी तरीका है, और उसके साथ कुछ और चीज़ें मिलाकर आप खुद डॉक्टर बनकर दवाई को फरोख करने लगे, तो झूठ है, धोखा है, गलत है। आप ये नहीं कह सकते कि मैंने तो ये दवाई ली है एक डॉक्टर से ली है, ज़ाहिर है कि असल चीज़ असल इलाज वही होगा जो डॉक्टर आपको तजवीज़ करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सिरात मुस्तकीम लोगों के लिए बता दिया है वो सिरात मुस्तकीम हकीकत में है सिरात मुस्तकीम, उससे निकले इधर उधर वाले रास्ते, शायद वो भी अपने रास्तों के बारे में कुछ जरिए से, जिस तरह आजकल आप देख रहे हैं ये जो यूरोपियन है ये कई गलतियों में जब आ जाते हैं, मिसाल के तौर पर दो बातें मैं मिसाल के तौर पर, ये जो वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है हेल्थ अकवाम मुत्तहिदा का जो सेहत वाला इदारा है, उन इदारों में एड्स के खिलाफ जितना भी लिटरेचर है मुसलमानों में उसमें कुरान और आयात की आयात और अहादीस कूट की गई है। अब इन लोगों का आयात और अहादीस से क्या ताल्लुक है, लेकिन वो समझ जाते हैं कि नहीं इस तरह बात नहीं। अब ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में अब जो उन्होंने लोगों को मायल करना शुरू कर दिया तो उनके लिए भी आयात और अहादीस के हवाले देने शुरू कर दिए। कल मुझे कॉलेज में एक दोस्त ने किताब दिखाई तो उसमें भी कुछ आयात और अहादीस का हवाला था, कुरान की आयात का हवाला था। भाई हम तो कहते थे इब्तदा से कुरान की तरफ आ जाओ तो ये इलाज है, अब आपने खुद लोगों को कुरान और सुन्नत से दूर किया, और जब दूर होते गए और जब नतीजा आ गया बर्बादी का, तो फिर आपने दूसरे रास्ते इख्तियार करके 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 जब आप थक गए तो फिर उसी कुरान और सुन्नत की तरफ, आँच दाना कुनत कुनत नादान वाले बादश खराबी बिशियार। तो इतना ज़माना जो आपने लोगों का ज़ाया कर दिया, इतना पैसा जो ज़ाया कर दिया, इतना वक्त जो ज़ाया कर दिया, फिर इसका जवाब कौन देगा? फिर बात इब्तदा में भी वही थी कि अल्लाह और रसूल की बात जो है वो मुसीबतों से और बीमारियों से और तबाही से बचाने वाली चीज़ें, और आज भी वही बात है। और तुम कहते थे कि नहीं कुरान की तालीमात पुरानी हो गई है और बुशीदा हो गई है और ये हो गया है और कुरान के ज़माने की बात और ये ज़माना कौन सा है। भाई ज़माना कौन सा है, तुम्हें क्या ज़रूरत पड़ी है कि तुम आयात का सहारा लेते हो? इसीलिए तो आयात का सहारा लेते हो कि तुम्हें पता चल गया है कि आयात का सहारा लिए बगैर। पिछले दिनों मुझे एक दोस्त ने एक तस्वीर भेजी, गालिबन न्यूयॉर्क के किसी चौक में, वो उस हदीस का हवाला दिया है कि अला ला फ़ज़्ल लिअरबीय्यिन अला अजमीय्यिन वला लिअजमीय्यिन अला अरबीय्यिन वला लिअस्वद अला अहमर वला लिअहमर अला अस्वद इल्ला बित्तक़्वा। किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई फजीलत नहीं, और नीचे लिखे हैं द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए कि वहाँ पे काले और गोरे आपस में लड़ पड़े हैं। तो कुरान ने तो पहले कहा था, उसका मतलब है कि आप खुतबे हज्जतुल वदा की समझ की तरफ आ रहे हैं, अभी आपकी ज़हनी हालत यही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात की थी और 1400 साढ़े 1400 साल उस पर गुजर गए, आप अब समझ गए कि उस रास्ते को अपनाने बगैर मुल्क के बेड़ा गर्क होने से बचना मुमकिन नहीं है, और फिर कुरान और सुन्नत की तरफ रोकते हैं। कुरान और सुन्नत की तरफ हम भी यही कहते हैं, तो आप हमें क्यों रोकते हैं, हमारे दुश्मन क्यों बनते हैं? फिर हम और क्या कहते हैं, मौलाना मौदूदी और क्या चाहते थे, सैयद कुतुब और क्या चाहते थे, क्या चाहते थे सैयद कुतुब, अल्लामा इक़बाल क्या चाहते थे, तैयब अर्दोग़ान अब क्या चाहते हैं, तो आप ऐसे दुश्मन बन जाते हैं। तो दुश्मन न बने, वही सिरात मुस्तकीम की तरफ आ जाएं, इसी में हमारी और आपकी और पूरी दुनिया की भलाई है। वसल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।